नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई और बहन खैरियत से होंगे और बआफियत होंगे, और जहाँ भी होंगे अल्लाह जल्ल शानहू सबको खुश रखे और आबाद रखे। आज की इस वीडियो में दो चीज़ें डिस्कस करूँगा, और दो चीज़ें इतनी आसान हैं। एक सिर्फ लफ्ज़ अल्लाह और दूसरे भी साथ मेंशन करूँगा। इंशाअल्लाह ताला मेरे भाइयों, अजीम परेशानी में अगर मुब्तला हो, अजीम की मैं बात कर रहा हूँ, छोटी मोटी नहीं, अजीम आप सब जानते हैं, न इसका मुझे आपको तारुफ कराना पड़ेगा और नहीं इसकी तफसील में जाना चाहूँगा। लेकिन इतना बताऊं कि अगर आप किसी अजीम परेशानी में हैं, अजीम हाजत है आपका, या कहीं पर कोई भी मसला है, बहुक्म तआला इंशाअल्लाह ताला ये वीडियो आप देख लीजिएगा, मुकम्मल सुन लीजिएगा और मुकम्मल समझ लीजिएगा। उसके बाद इंशाअल्लाह ताला प्रूफ के साथ एक चीज़ मैं आप लोगों को देने जा रहा हूँ। एक मेरा भाई है, उसने मुझसे कांटेक्ट किया था बहुत अरसा पहले। कांटेक्ट करने के बाद फिर बीच में उसने मेरे से कांटेक्ट छोड़ दिया, ठीक है, और सऊदी में रहता है। छोड़ने के बाद फिर दोबारा उसने कांटेक्ट किया और कहा, शाह जी आपने जो अमल दिया था उसकी वजह से अल्लाह ने मेरे मुश्किलात हल कर दिए हैं और अल्लाह ने फजल और करम बहुत बड़ा किया। उनका बताया हुआ वजीफा भी बता रहा हूँ और मैंने जो समझाया था वो भी बता रहा हूँ। उससे पहले मेरे भाई इजाज़त उन भाइयों और उन बहनों को होगा जो वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक देखेगा, वीडियो को लाइक करेगा और चैनल को सब्सक्राइब करेगा, और कमेंट में या अल्लाह ज़रूर लिख के। अच्छा मेरे भाइयों, 0319 22 81 462 इस नंबर के अलावा मेरा कोई कांटेक्ट नंबर नहीं है, और इस यूट्यूब चैनल के अलावा मेरा कहीं पर कोई अकाउंट आईडी कुछ भी नहीं है। फ्रॉडिया के हाथ से मुकम्मल बच के रहें। अमल ये है मेरे भाई कि मैंने उनको कहा कि अल्लाह या अल्लाह जो आपको आसान हो। या अल्लाह का माना है ए अल्लाह, यानी मिसाल के तौर पर मेरा नाम है ज़ैद, जो मुझे पुकारेगा अरबी में और दूर से पुकारेगा तो मुझे कहेगा या ज़ैद। तो इस ही तरह अल्लाह को आप पुकारते हो या अल्लाह। और इसके अलावा अगर या नहीं लगाओगे फिर भी अल्लाह हाजिर नाजिर है हर जगह। अल्लाह शरक से ज़्यादा करीब है। इंसान सबसे ज़्यादा किस चीज़ के करीब है? सबसे करीबी जगह शहरग है, और अल्लाह उससे भी करीब है। तो जब इतना करीब है, अगर आप दिल में भी पुकारोगे वो सुन लेता है। आपकी दिल के बीत को जानते हैं। इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर, अल्लाह आपके दिल के अंदर जो कुछ है वो जानता है। तो शहरक तो फिर उससे बहुत दूर है। तो भाई को मैंने बताया कि आपने किस तरह वजीफा पढ़ा। अच्छा, उससे पहले मैं बता रहा हूँ कि मैंने कौन सा वजीफा दिया था। मैंने कहा कि रोज़ाना 1000 मरतबा अल्लाह का नाम का विर्द करे, या अल्लाह या सिर्फ अल्लाह। तो ये ज़रूरी नहीं है कि एक जगह पर आप बैठ जाए और एक ही वक़्त में आप 1000 मरतबा पढ़े। नहीं मेरे भाई, जब टाइम मिले, किसी भी टाइम मिले, चलते फिरते हर वक़्त आप अल्लाह का नाम ले सकते हैं। तो भाई ने मुझे कहा कि वो तो मैं रोज़ाना 1000 मरतबा पढ़ता था, लेकिन साथ ही साथ हर नमाज के बाद 100 मरतबा वो पढ़ता था अल्लाह अल्लाह अल्लाह। और अगर आप नमाज के बाद पढ़ते हो और मुराक़बा की सूरत में, मुराक़बा क्या होता है? आपने नमाज पढ़ लिया, आंखें बंद करके सर नीचे कर लिया,
اور آپ یہ سوچیں کہ میرے اوپر بارش کی طرح اللہ کی طرف سے رحمت نازل ہو رہی ہے، اور جس طرح بارش ہے اسی طرح رحمتیں ہیں، اور اس میں پورا کا پورا پانی کی وجہ سے گیلا ہوتا ہے، اسی طرح میں رحمت کی وجہ سے پورا کا پورا گیلا ہوں۔ میرا پورا جسم رحمت کے لپیٹ میں آ چکا ہے۔ تو بہت بڑی پریشانی، بہت بڑی بیماری، حد سے زیادہ پریشانیاں، اگر ایسے پریشانیاں ہیں ایسے کہ اس کا نہ کوئی توڑ ہے نہ کوئی حل ہے، کچھ بھی نہیں ہے، آپ اس کا نام لو اور اس طریقے سے لو جس طرح میں نے بتایا۔ ہر نماز کے بعد میرا آج کا موضوع کیا ہے، وظیفہ کیا ہے، 2 چیزیں میں نے بتائی تھے نا، دونوں بتا رہا ہوں، پہلے تو ایک بتا دیا۔ ایک یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد مراقبہ کر لو، سر نیچے کر کے 100 مرتبہ اللہ اللہ، یہاں سے آواز نکلنا چاہیے، یہاں سے دل سے، زبان سے بھی، لیکن یہاں سے اللہ اللہ، آہستہ پڑھو تاکہ کسی اور کو بھی تکلیف نہ ہو۔ انشاءاللہ تعالی اس کے کرامات، ہر چیز تو اللہ کے قبضے میں ہے میرے بھائی، جب آپ نے اس کو پکارا تو بیچ میں کیا رہ گیا؟ لیکن شرط یہ ہے کہ 5 وقت نماز پابندی کے ساتھ ہر حال ہر صورت میں آپ پڑھیں۔ جب تک آپ فریضہ ادا نہیں کرتے ہو تو پھر اللہ کا نام لینا تو ثواب ہے، لیکن آپ مشکلات آپ کے اوپر جو آئی ہیں وہ اللہ پورا نہیں کرے گا۔ دوسرا، اب احادیث مبارکہ میں آتا ہے، کیا آتا ہے؟ الدعاء مخ العبادہ، دعا یہ دین کا مغز ہے، پورا کا پورا دین، اس کا مغز کیا ہے؟ دعا۔ اکثر ویڈیو میں یہ بتاتا رہتا ہوں میرے بھائی، اکثر۔ اچھا، اگر آپ میرے بھائی کچھ بھی کھاتے ہو، کوئی بھی چیز ہو، جیسے مونگ پھلی ہو گیا، اس کا چھلکا آپ پھینک دیتے ہو اور مغز کھا لیتے ہو۔ اخروٹ ہو گیا، اکوڑ، اس کا مغز آپ کھاتے ہو اور چھلکا پھینک دیتے ہو۔ بادام ہو گیا، اس کا مغز آپ کھاتے ہو، چھلکا پھینک دیتے ہو۔ تو اسی طرح دین پورا کا پورا کیا ہے؟ یہ چھلکا ہے، اور دعا یہ مغز ہے، لیکن یہ مغز تب تک محفوظ رہے گا جب تک اس کے اوپر چھلکا نہیں ہوگا۔ اگر چھلکا ہوگا تو یہ محفوظ ہوگا، چھلکا نہیں ہوگا تو یہ چیز محفوظ نہیں ہوگی۔ تو اسی طرح سب سے پہلے دین کو اپنانا ہے، نماز کو اپنانا ہے، اللہ کے احکامات کے اوپر عمل کرنا ہے، اس کے بعد پھر مغز صحیح سلامت ہوگا، اور جو دعا مانگو گے فی الفور قبول ہوگا۔ تو یہ 2 چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہے۔ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ اللہ کا ورد کرو، اور اللہ کا ورد کرنے کے بعد فوراً دعا مانگو، جس حاجت کے لیے، جس مقصد کے لیے، کسی بھی غرض کے لیے آپ دعا کرتے ہو، انشاءاللہ تعالی اللہ جل شانہ آپ کو کامیاب کرے گا، اللہ جل شانہ آپ کو مایوس نہیں کرے گا۔ یہ تو زندہ مثال ہے۔ اس بھائی کا آڈیو بھی میرے پاس موجود ہے، اگر آپ چاہیں انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کو میں سینڈ کر سکتا ہوں، لیکن اس کے اجازت کے ساتھ۔ اب وہ میرے شاگردی میں ہیں، میرا مرید ہے۔ کیوں؟ اس لیے میرے بھائی کہ میرا بتایا ہوا جو وظیفہ تھا، اللہ نے کرم کیا اور فضل کیا اور اس کو فائدہ مل گیا۔ تو جب ان کو فائدہ مل گیا میرے بھائی، تو اور کیا چاہیے؟ میری طرف سے تمام بھائیوں اور بہنوں کو اجازت ہے، بشرط یہ کہ آپ مجھے اپنا استاد تسلیم کریں، اور دل سے جو کچھ آپ نے یہاں سے سیکھا ہے، تو آپ شاگرد اور میں استاد، صرف اور صرف یہ تقدس کا خیال کریں، اور ذہن میں اور دل میں یہ چیز بٹھائیں کہ وہ ہمارا استاد ہے۔ آپ دعا کرتے ہو، مجھے یاد کیا کریں، صدقہ دیتے ہو 10 روپے، تو 1 روپے میرے نام سے دیا کریں، تو انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل و کرم سے وہ رابطہ بھی قائم رہے گا، آپ کے عمل میں تاثیر بھی ہوگا، اور فائدہ ہی فائدہ ہوگا اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ۔ اللہ جل شانہ یہ ویڈیو ہمارے اور آپ کے لیے نجات کا ذریعہ بنائے۔ السلام علیکم۔